نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 92 کو گرامیٹیکلی انالائز کریں گے. آیت کی تلاوت ابھی آپ نے سنی اور آیت آپ کو سکرین پہ لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے. ایک مختصر سی آیت ہے اور اس آیت میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جو ہم نے پہلے نہ پڑھا ہو. تو انشاءاللہ تعالی جلد یہ آیت ہماری انالائز ہو جائے گی. اور آج سے ہم ایک کام اور کر رہے ہیں کہ جو عربک میں اعراب والا پورشن ہے اور جملوں کا اعراب ہے اور تفسیر جلالین ہے، اس کو بھی ہم یہاں سے سکپ کر رہے ہیں. اس کے لیے وہ دونوں چیزیں، دونوں فائلز پی ڈی ایف فارم میں ڈسکرپشن میں اپلوڈ کر دی گئی ہیں، وہاں سے آپ ان فائلز کو ڈاؤن لوڈ کیجئے اور اپنے سامنے ٹیکسٹ رکھیں اور اپنی دلچسپی کے لیے وہاں سے دیکھ سکیں. ہم یہ کریں گے کہ بس آیت آپ کے سامنے ہوگی، آیت کو ہم انالائز کریں گے، کوئی نیا لفظ ہوگا تو اس کو ڈکشنری کے ذریعے دکھا دیا جائے گا اور زیادہ سے زیادہ بس اس آیت کا ترجمہ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے گا. اور ترجمہ رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے سامنے کوئی اتھینٹک ترجمہ جو ہے وہ ہونا چاہیے تاکہ آپ اپنا کیا ہوا ترجمہ جو ہے اس ترجمے کے ساتھ کمپیئر کر سکیں. تو چلتے ہیں جی اس مختصر آیت میں استعمال ہونے والے پہلے جملے کی طرف. پہلا جملہ جو ہے وہ آپ کو ایک فعل، چار حروف اور تین اسماء کے ساتھ نظر آ رہا ہے. واو آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پر واو جو ہے یہ مستانفہ ہی کہنا بہتر ہے. لقد میں لام آپ کا لام مفتوح جو ہے یہ تاکید کے لیے، اور قد حرف تحقیق کہلاتا ہے اور ماضی سے پہلے لگتا ہے، یعنی فعل ماضی میں تاکید پیدا کرنے کے لیے قد کا استعمال کیا جاتا ہے، اور لام جو لگتا ہے یہ مزید تاکید کے لیے ہوتا ہے. اور گرامر والے کہتے ہیں کہ اس سے پہلے قسم جو ہے وہ ذکر کی جاتی ہے، چاہے وہ الفاظ میں ہو چاہے وہ محذوف سمجھی جائے. اگر الفاظ میں ہے تو بالکل ٹھیک ہے، اگر الفاظ میں نہیں نظر آ رہی تو اس کو محذوف سمجھا جائے گا. تو واو یہاں پر وہ قسم والا نہیں ہے بلکہ یہاں پر واو مستانف ہے، اور لقد جو ہے یہ دو حروف تاکید کے ذریعے، اور اس سے پہلے قسم جو ہے وہ محذوف ہے. اس کے بعد ماضی آئے گا، قد کے بعد ماضی ہی آتا ہے. تو جاء، جاء یا جیو، یہ جیم یا اور حمزہ مادے کے ساتھ باب ضربہ یضربو سے اجوف فعل ہے، اور اس کے معنی ہوتے ہیں آنا، ایک لازم فعل ہے. اور اگر یہ باقی پریپوزیشن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو اس کے معنی ہوتے ہیں لانا. تو جاءکم کا ترجمہ ہوگا وہ آیا تمہارے پاس، وہ آیا تمہارے پاس. اور یہ بات میں پہلے بھی کر چکا ہوں کہ یہاں پر کم جو ہے وہ اندہ کم کے معنی میں ہے. ابھی میں باقی پریپوزیشن کو سامنے نہیں رکھ رہا، صرف اس کا ترجمہ کر رہا ہوں کہ جاءکم وہ آیا تمہارے پاس. اٹیز ضمیر فعل کے ساتھ لگی ہوگی تو مفعول بھی بنے گی. اب جاءکم کے بعد موسیٰ اسم آ رہا ہے تو موسیٰ کو ہم جاء کا فائل قرار دے دیں گے. موسیٰ آیا تمہارے پاس، موسیٰ آیا تمہارے پاس. تو موسیٰ یہاں پر محلن ہم مرفوع قرار دیں گے کیونکہ جاء فعل کے لیے فائل ہے. اس کے بعد ہے جی بالبیناتی. بالبیناتی میں باپ کا حرف جر ہے اور یہ وہ صلہ ہے جو جاء کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو لانا کا مفہوم دیتا ہے. آگے البینات جو ہے یہ مجرور ہے، البینات صفت ہے تو ظاہر بات ہے وہ ایک محذوف موصوف کی صفت ہوگی. تو وہ محذوف موصوف کیا ہو سکتا ہے؟ وہ الآیات ہو سکتا ہے. کلیئر ہو گیا. اب با کے ساتھ جب ترجمہ کریں گے تو پھر ہم لایا کا ترجمہ کریں گے، اور موسیٰ لایا تمہارے پاس واضح نشانیاں. یا اس کا ترجمہ ہم یوں بھی کر سکتے ہیں کہ موسیٰ آیا تمہارے پاس بینات کے ساتھ، واضح نشانیوں کے ساتھ. کلیئر ہو گیا. تو اب اس کو جملے کو اگر کلوز کریں تو کچھ یوں بنے گا کہ جا فیل ہو گیا، کم جو ہے مفعول بھی ہو گیا، موسیٰ جو ہے وہ
فائل ہو گیا، اور بالبینات جو ہے یہ جار مجرور متعلق جا فعل کے ہو گیا، جا فعل اپنے فائل مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد اگلا جملہ جو ہے ثم اتخذتم العجل من بعده، ایک فعل اتخذتم اپنے فائل کے ساتھ موجود ہے، دو حروف ہیں اور تین اسماء ہیں، ثم یہ آپ کا حرف عطف ہے اور اس میں ترتیب کا مفہوم ہوتا ہے اور تراخی کا مفہوم ہوتا ہے، یعنی ایک کام کے بعد دوسرے کام کا کچھ عرصے کے بعد واقع ہونا۔ اتخذتم حمزہ خاز المادہ باب افتعال، اتخذ یتخذ اتخاذن بنانا پکڑنا کے معنی میں، اتخذتم تم نے بنا لیا، فعل اور فائل ہو گیا۔ اب مفعول چاہیے اور دو مفعول یہ ڈیمانڈ کرتا ہے، اور اس کی ایک ایگزامپل میں نے آپ کو یاد کروائی ہوئی ہے کہ اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ابراہیم کو دوست بنا لیا، تو ابراہیم ایک مفعول اور خلیل دوسرا مفعول، تو دو مفعول یہ چاہے گا۔ اب یہاں پر ایک مفعول کا ذکر ہے کہ اتخذتم العجلہ، تم نے بنا لیا بچھڑے کو، العجلہ مفعول ہے، کیا بنا لیا؟ ظاہر بات ہے وہ الہن، ایک الہ بنا لیا، معبود بنا لیا۔ من بعدہ، من حرف جر ہے اور بعدہ ظرف اور مضاف الیہ ہے جو کہ پھر من حرف جر کے لیے مجرور ہو جائے گا، من حرف جر اپنے مجرور کے ساتھ مل کے متعلق ہو جائے گا اتخذتم فعل کے، اتخذتم فعل اپنے فائل، اور العجلہ مفعول، اور من بعدہ متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ عطف ہو جائے گا پچھلے جملے پر۔ اس کے بعد اگلا جملہ ہے وانتم ظالمون، جہاں پر آیت بھی مکمل ہو جائے گی، واو حرف ہے اور دو اسماء کے ساتھ آپ کو ایک جملہ مل رہا ہے جو کہ جملہ اسمیہ ہی ہوگا، واو کو یہاں پر ہم حالیہ قرار دیں گے اس حال میں کہ تم، اس طرح ترجمہ کیا جائے گا، تم میں نے ساتھ پہلے بول دیا کیوں، انتم پہ میری نظر پڑ گئی تھی، تو انتم ظالمون، انتم مبتدا ہے، مرفوع ضمیر ہے، اور ظالمون جو ہے اس کی خبر ہے، تو مبتدا خبر دونوں مطابق ہیں، دیکھ لیں معرفہ اور نکرہ دونوں مرفوع اور پھر جنس اور عدد کے اعتبار سے مطابقت ہے، تو انتم ظالمون، تم ظالم ہو لفظی ترجمہ ہوگا، اور اس حال میں کہ تم ظالم ہو اس طرح ترجمہ کر دیں گے، اور انتم ظالمون جملہ اسمیہ کو ہم محلن منصوب کہیں گے کیونکہ ہم اسے حال قرار دے رہے ہیں۔ اب ہم صرف ترجمہ دیکھیں گے کہ ترجمہ اس آیت کا کیا کیا گیا، تو ترجمہ آپ اگلی سکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ، اور بلا شبہ یقیناً، یعنی دو تاکید کے ساتھ لائے ہیں، بلا شبہ اور یقیناً، اور بلا شبہ یقیناً، جَاءَكُمْ مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ، موسیٰ تمہارے پاس واضح نشانیاں لے کر آیا، ثم اتخذتم العجل من بعده، پھر تم نے اس کے بعد بچھڑے کو پکڑ لیا، وانتم ظالمون، اور تم ظالم تھے، یعنی اس حال میں کہ تم ظلم کر رہے تھے۔ تو الحمدللہ جی، آیت ہماری مکمل ہو گئی 92، اور کوئی نیا لفظ نہیں تھا اس لیے جلدی مکمل ہو گئی، آسان سا انالیسس تھا، بار بار وہی باتیں، فعل فاعل مفعول مبتدا خبر مضاف مضاف الیہ موصوف صفت جار مجرور موصول صلہ حال ذوالحال، سب چیزیں وہی بار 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 آ رہی ہیں، تو انشاءاللہ تعالی چیزیں بار بار کرنے سے پکی ہو جائیں گی۔ باقی اعراب جو عربی زبان میں ہے، پھر جملوں کا اعراب اور تفسیر جلالین، وہ لنک یا فائلز جو ہیں ہم نے ڈسکرپشن میں رکھ دی ہیں، وہاں سے آپ انہیں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر میں اگلی آیت کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ قرآنی طهر ذاتی، قرآنی عصمت امری، قرآنی طوق نجاتی، قرآنی نبض حیاتی، قرآنی طهر ذاتی، قرآنی عصمت امری، قرآنی